अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज मंगल और 5 मार्च है। आज 26 रोज़ के बाद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने बिल आखिर फॉर्म 45 जो है वो अपलोड किया, लेकिन जैसे ही अपलोड किए गए उसके बाद एक नया पिंडोरा बॉक्स खुल चुका है। और जो मुख्तलिफ सियासी जमातों के उम्मीदवारों के पास ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रहे हैं फॉर्म 45, जब उससे ये मुआसना किया जा रहा है तो ना सिर्फ इससे ये डिफरेंट है बल्कि बहुत सी जगहों के ऊपर टेम्परिंग की गई है, ओवर राइटिंग की गई है, रिजल्ट्स को चेंज किया गया और उसके बड़े वाज़ेह तौर के ऊपर इसमें सबूत मौजूद हैं। और यही वजह है कि एक ऐसे मौके पर जिस रोज़ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने फॉर्म 45 जारी किया, उसी रोज़ रावलपिंडी में कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई है पाकिस्तान आर्मी के तमाम कमांडर्स की, और इसमें एक वजाहती बयान भी जारी किया गया है। इसके अंदर इलेक्शन से मुतल्लिक जो पाक फौज का कंडक्ट था, जो जिम्मेदारियां थी, उसके ऊपर भी कमेंट्स किए गए और इसके साथ साथ जो मजमूई सियासी सूरत हाल है, माशी सूरत हाल है, सिक्योरिटी की सूरत हाल है, उस पर भी, और 9 मई के हवाले से भी दोबारा से एक सख्त गिर मौक़िफ़ जो है वो अपनाया गया है। ये वजाहत क्यों ज़रूरी और ज़रूरत पेश हुई, और इसके अलावा जो है कि फॉर्म 45 अब जो अपलोड हुए हैं, इसके नतीजे में एक नया सिनेरियो जो बनता हुआ नज़र आ रहा है वो क्या है, ये बड़ी अहमियत का हामिल है। फिर साइफर केस जो है उसकी पहली समाअत हुई है आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, जिसमें बड़े अहम सवालात चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट और उनके जो साथ दूसरे मुअज़्ज़ज़ जज थे उन्होंने उठाए हैं, जिनकी बुनियाद के ऊपर ये कहा जा रहा है कि साइफर केस जो इतना वीक था वो शायद अभी जो नेक्स्ट एक हियरिंग है उसमें अपने दलाइल मुकम्मल करेंगे। सलमान सफदर जो चेयरमैन पीटीआई के वकील हैं, और उसके बाद फिर जो प्रोसिक्यूटर हैं उनको टाइम दिया जाएगा 1 या 2 दिन, वो भी लेंगे। तो नेक्स्ट वीक जो है साइफर केस पे फैसला आ सकता है, और ये फैसला गालिब इम्कान यही है कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ के हक में होगा, क्योंकि इसमें जो सवालात उठाए गए, इसमें FIR में 4 मुल्ज़मान बनाए गए थे, आज़म खान भी उसमें शामिल थे, लेकिन फिर 2 मुल्ज़मान को निकाल दिया गया और एक मुल्ज़म आज़म खान जो है कि वो आपको मालूम होगा अगवा हुए थे, लापता थे, FIR दर्ज हुई थी, उनकी तलाश जारी थी, उनका केस हाई कोर्ट के अंदर था। लेकिन फिर अचानक जो है कि वो मंजर-ए-आम पर आते हैं, और जब मंजर-ए-आम पर आते हैं उसी दिन ये मालूम होता है कि उनका 161 का भी 164 का भी मजिस्ट्रेट के सामने बयान हो चुका है। तो अगर वो मिसिंग थे, लापता थे, FIR भी हुई थी, तो फिर एक मिसिंग पर्सन का वो केस और बयान जो है कितना अहमियत का हामिल होता है। और यही वो सवाल चीफ जस्टिस ने भी और उनके साथी मुअज़्ज़ज़ जज हैं मियां गुल हसन औरंगज़ेब, उन्होंने आज हेयरिंग के दौरान भी उठाया कि क्या ये सवाल पूछा गया था, और वो जो ऐसे मुलजिम थे लेकिन फिर गवाह हुए, और वादा माफ गवाह को बनता है उसका भी एक तरीक़ेकार होता है, क्या वो अडॉप्ट किया गया, नहीं किया गया, तो दोनों के जवाब नफ़ी में थे। इस पर बड़ी हैरत का इजहार भी किया गया अदालत की जानिब में, ये किस तरह से मामला चला है। इसी तनाजुर में ये कहा जा रहा है कि ये केस बड़ा वीक होगा। लेकिन जो दूसरा बड़ा अहम मामला ख़ास तौर के ऊपर जो इमरान खान की रिहाई के हवाले से भी नेशनल असम्बली में करारदाद पेश की गई है। ये अगरचे इतनी इखलाकी तौर के ऊपर करारदाद की अहमियत होती है, लीगली कोई बाइंडिंग नहीं होती, और फिर दूसरा तहरीक इंसाफ के पास इतना नंबर भी पूरा नहीं है कि वो कौमी असम्बली से इसको अकेले मंजूर करवा सकें। अल्लाह गुल्ला ज़रूर होगा, तकरीरें होंगी, शोर शराबा होगा, ज़्यादा से ज़्यादा महमूद खान अशरकज़ई या कुछ और जमातें मुमकिन है इनके साथ आएँ, लेकिन वो छोटी जमातें होंगी। लेकिन पीएस पार्टी या PMLN दोनों में से अगर इस करारदाद के हक़ में कोई वोट नहीं करता तो फिर ये मंजूर नहीं हो सकेगी। शोर शराबा ज़रूर होगा, लेकिन ये इतनी अहमियत की हामिल नहीं होगी। जो सबसे अहम मामला है वो मामला हाई कोर्ट में ये केस का, और फिर इसके साथ साथ जो फॉर्म 45 का मामला है वो बहुत अहम है, क्योंकि जितने भी इस वक्त तक चीज़ें सामने आ रही हैं, अभी इसमें जो लिंक दिए गए हैं, इसमें डाउनलोड का प्रॉब्लम भी बहुत सी जगहों के ऊपर मुश्किलात पेश आ रही हैं। लेकिन जहाँ जहाँ पे चीज़ें एक एक हल्के की सामने आ रही हैं, उस पर बड़ा वाज़ेह तौर के ऊपर दिखाई दे रहा है कि जिन जिन हल्कों की निशानदेही की गई थी PTI की जानिब से, और उन्होंने अपने फॉर्म 45 अपलोड किए हुए थे ऑलरेडी पहले ही सोशल मीडिया के ऊपर, वहाँ से चाहे रावलपिंडी इस्लामाबाद का हो, गुजरात का मामला हो, लाहौर का हो, कराची का मामला हो, तो वहाँ पे आप देख सकते हैं कि बहुत से फॉर्म्स के अंदर जहाँ पे किसी के अगर 313 वोट है तो एक इजाफी लगा दिया। ख़ास तौर पर मियां नवाज शरीफ साहब के जो पोलिंग स्टेशन इनके हल्के के, उनके अंदर जहाँ 300 वोट थे वो 1300 निकल रहे हैं, जहाँ 200 वोट था वो 1200 हो रहा है। तो इस तरह से उनको जितवाया गया। तो अगर ये फॉरेंसिक होता है, ऑडिट होता है, और ये चीज़ें अब जब इलेक्शन ट्रिब्यूनल में जाएंगी तो बहुत मुश्किलात होंगी इस हुकूमत की, और इस हुकूमत के बहुत सी नशिस्तें जो है कि इनके हाथ से निकल सकती हैं। अगरचे रिजर्व सीट इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने दे दी हैं PMLN PS पार्टी को, और इंटरेस्टिंगली खैबर पख्तूनख्वा में जहाँ पे
جس نے نشستیں جو ہیں وہ 7 جیتی ہوئی ہیں ان کو مخصوص نشستیں 10 مل رہی ہیں، جس نے 6 جیتی ہوئی ہیں ان کو 8 مل رہی ہیں، جس نے 5 جیتی ہوئی ہیں ان کو 6 نشستیں مل رہی ہیں۔ تو جنرل الیکشن کے اندر ان کی نشستیں کم ہیں لیکن مخصوص نشستیں ان کو زیادہ دے دی گئی ہیں۔ تو یہ کیس بھی جب ہائی کورٹ میں آئے گا تو وہاں پر اس کیس کے بھی بہت بڑے ٹھوس اور واضح امکانات ہیں۔ یہ کیس بھی جو ہے کہ تحریک انصاف اور سنی اتحاد کونسل حق میں چلا جائے گا۔ لیکن جو فارم 45 نے پنڈورا باکس بیسیکلی کھولا ہے اور اس میں 8 فروری سے لے کے اب تک مسلسل الیکشن کمیشن کو تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا تھا کہ وہ نہ تو آر او سے مکمل رپورٹ مانگی جا رہی ہے، نہ ہی یہ فارم جو ہے کہ اپلوڈ کیا جا رہا ہے۔ تو پھر بالآخر آج یہ فارم 45، 46، 47، 48 جو ہے یہ اپلوڈ کیے گئے، اور پھر اس کے بعد جو ہے کہ جتنی چیزیں سامنے آ رہی ہیں اب اگر الیکشن کمیشن اپنے فیصلے کرتا بھی ہے، آر او کی رپورٹس آتی ہیں نہیں آتی ہیں، تو یہی جو ان کے فارمز ہیں یہی ہائر کورٹ کے اندر، ٹریبونل کورٹ کے اندر جو ہے بطور ثبوت پیش کیے جا سکیں گے، اور وہ ثبوت جو ہیں کہ بڑے ویلڈ ہوں گے، اور ان کے اندر جتنی بھی ٹیمپرنگ ہے وہ اس چیز کی نشاندہی کر رہی ہوگی کہ یہ نتائج بدلے گئے ہیں۔ تو اس لیے اگر حالات جو ہیں کہ سازگار رہے اور معاملات بہت سے معاملات جو ہیں کہ بھی جیسے علی امین گنڈا پور اور بہت سے لوگ جو ہے کہ اڈیالہ جیل میں عمران خان سے ملاقاتیں کر رہے ہیں، اس کے اندر بہت سی سیاسی صورتحال بھی، فیوچرسٹک جو حکمت عملی ہے اس کے اوپر بھی بات چیت چل رہی ہے، مختلف آپشن چل رہے ہیں کہ کس طرح سے آگے بڑھا جا سکتا ہے سیاسی طور کے اوپر بھی، اسٹریٹجی بھی، اور جو بات چیت چل رہی ہے حکومتی حلقوں کے اندر بھی اس وقت یہ بھی چل رہا ہے کہ پاکستان کو سیاسی معاشی استحکام دینے کے لیے کس طرح سے سب مل کے چل سکتے ہیں، اس پہ بھی بڑی واضح لائن تحریک انصاف نے لی ہے۔ مختلف بیانات پچھلے کچھ دنوں سے آ رہے تھے جن سے یہ تاثر مل رہا تھا کہ شاید پی ٹی آئی کی جو لیڈرشپ ہے سینئر، وہ جو پچھلے 2 سال کی ان کی پالیسی تھی اس سے شاید ہٹ رہے ہیں، اور وہ پیچھے کو مفاہمتی ایسا راستہ لے رہے ہیں جو اپنے مین جن کے سٹینڈ ہیں ان سے ہٹ رہے ہیں۔ لیکن آج اس کی بھی وضاحت اڈیالہ جیل سے آئی اور یہ کہا گیا کہ جو مینڈیٹ چوری ہے، جو الیکشن چوری ہے، اس کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں کیا جائے گا، پہلے اپنا مینڈیٹ واپس لیا جائے گا، اس کے بعد مفاہمت کی بات ہوگی۔ تو یہ بڑی کلیئرٹی ہے۔ ابھی یہ بھی دیکھا جا رہا ہے کہ امریکہ کے اندر بھی بہت سی تبدیلیاں آ رہی ہیں۔ آئی ایم ایف کے بورڈ میں آئی ایم ایف کے اوپر امریکہ کا انفلوئنس بہت زیادہ ہے۔ ابھی سپریم کورٹ کا امریکی سپریم کورٹ کا جو فیصلہ ہے جس میں ڈونلڈ ٹرمپ کو جو ہے وہ الیکشن لڑنے کی اجازت دے دی گئی ہے، اور اگر ٹرمپ ایڈمنسٹریشن جو ہے کہ وہ اقتدار میں آ جاتی ہے وہاں پہ، تو اس سے بھی پاکستان کی سیاست پہ بڑے اثرات جو ہیں کہ وہ اس پہ مرتب ہوں گے۔ اس لیے یہ ساری چیزیں جو کیسز ہیں یہ بھی ساتھ چل رہے ہیں، مذاکرات بھی ساتھ چل رہے ہیں، اور پھر فارم 45 کا سامنے آ جانا اور پھر ساری چیزیں کلیئر ہونا، ایسے میں کورٹ مارڈر کانفرنس کا اعلامیہ، اور اس کے اندر جو ہے کہ وہ ایک بات جو ہے کہ وہ الیکشن سے متعلق جو کہی گئی اور اس میں یہ کہا گیا جی کہ پاکستان آرمی نے جو ہے کہ جو مینڈیٹ کے تحت ان کو جو ذمہ داری تھی الیکشن کمیشن آف پاکستان کی، وہ محفوظ ماحول فراہم کرنا تھا، جو انہوں نے ماحول فراہم کیا ایک سکیئر انوائرمنٹ الیکشن کے لیے، اور اس سے زیادہ پاک فوج کا جو ہے کہ وہ انتخابی عمل میں اور کوئی عمل دخل یا تعلق نہیں تھا۔ تو یہ ایک انڈائریکٹلی وضاحت تھی، اور پھر یہ بھی کہا گیا کہ اس میں بہت سے پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، بہت سی الیکشن دھاندلی یا دیگر چیزوں کے ساتھ ملائن کیا جا رہا ہے، وہ فیک نیوز ہیں، ان کو ختم ہونا چاہیے، تدارک ہونا چاہیے اس کا، اس حوالے سے سخت موقف اختیار کیا گیا۔ اور پھر 9 مئی کے حوالے سے بھی ایک بار پھر جو ہے کہ یہ عزم کا اظہار کیا گیا جی کہ وہ 9 مئی کے جو اصل ملزمان ہیں یا سہولت کار ہیں یا پلانر ہیں ان کو نہیں چھوڑا جائے گا۔ لیکن اس میں میرا خیال ہے کہ یہ دیکھنا ہوگا کہ 9 مئی کے اگر 10 مہینے گزر چکے ہیں اور ابھی تک کوئی ایسے لاجیکل ٹھوس شواہد جو ہیں کہ وہ ابھی تک عدالتوں کے سامنے نہیں آ سکے، چلان ابھی تک بہت سے کیسز کے اندر پیش نہیں کیے جا سکے، بہت سے درجنوں ابھی کارکن الیکشن کے بعد جو ہے ضمانتوں کے اوپر رہا ہو رہے ہیں۔ یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ 9 مئی میں جو آغاز سے نقطہ آغاز اسلام آباد ہائی کورٹ کے اوپر جو حملہ ہوا تھا اس کو بھی اگر نظر میں رکھا جائے، اور اکراس دا بورڈ جو اکاؤنٹیبلٹی کا کنسیپٹ ہوتا ہے کہ قانون اور آئین سب کے لیے برابر ہوتا ہے، اس کو بھی اگر مورد خاطر رکھا جائے تو پھر ایکسیپٹنس جو ہے عوامی سطح کے اوپر اس ساری کارروائی کی ہوگی۔ لیکن اگر کارروائی یک طرفہ ہوگی اور اس کی پولیٹیکل موٹیویشن ہوگی، اس کے اندر سیاسی مقاصد جیسے حاصل کیے گئے پچھلے 10 مہینوں میں اس طرح سے آگے بھی کیا گیا، تو پھر اس سے کشیدگی میرا خیال ہے اور بڑھے گی، اور اداروں اور عوام کے درمیان دوریاں بڑھیں گی، کم نہیں ہوگی۔ تو اس طرف بھی فوکس کرنا پڑے گا۔ ایک اور اہم چیز جو ہے کہ وہ بھی جو کیئر ٹیکر سیٹ اپ کے اندر یا اداروں کے اندر جو لوگ ہوتے ہیں، جب وہ ریٹائر ہو رہے ہوتے ہیں یا جا رہے ہوتے ہیں، تو پھر ان کو اپنی غلطیوں کا بھی احساس ہوتا ہے۔ جب اقتدار میں ہوتے ہیں، طاقت میں، تو اس وقت بہت سے غلط کام کرتے ہیں۔ محسن نقوی صاحب کو بھی ابھی یہ احساس ہوا کہ انجانے کے اندر اگر انہوں نے کوئی
غلطی ہو تو وہ قوم سے معذرت خواہیں. اسی طرح چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ ان کے اعزاز میں شائع تھا، وہ بھی اسی مہینے میں ریٹائر ہو رہے ہیں، تو وہاں پر بھی انہوں نے کچھ قسم کی گفتگو کیا ہے کہ یہ فیصلے دانستہ طور کے اوپر ایسے نہیں کیے جاتے کہ جس سے کسی کو نقصان ہو، لیکن قانون اور آئین کو سامنے رکھا جاتا ہے، اور اگر غیر دانستگی میں کوئی ایسی چیزیں ہو بھی جائیں تو وہ اس کے لیے جو ہے کہ وہ معذرت خواہیں. تو یہ چیزیں میرا خیال ہے کہ ہمیں جب ہم منصب پہ ہوں یا اقتدار میں ہوں یا اپنے فرائض سر انجام دے رہے ہوں، تو اس وقت بھی وقتاً فوقتاً جو ہے کہ ریویو کرنا چاہیے ہمیں سب کو، ایز اے انسٹیٹیوشن بھی، ایز اے انڈیویجول بھی، کہ کہیں ہمارے کنڈکٹ سے کسی کو ایسا نقصان تو نہیں ہو رہا کہ جو ملک و قوم کے لیے بھی ہے نقصان دہ ہو سکتا ہے. تو اس لیے پھر ہمیں وہ شاید ان حالات سے گزرنے کی، ایسے خیالات یا اظہار کرنے کی ضرورت ہی نہ پڑے. آج تک اتنا ہی. خالد جمیل کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.